अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो टिकटॉक वालों और फेसबुक वालों को भी मेरा सलाम। अच्छा, मैंने काफ़ी दिनों के बाद ये अपना व्लॉग बनाया है। उम्मीद है आप लोगों की सपोर्ट रहेगी और मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और मुझे कमेंट सेक्शन में अच्छे अच्छे कमेंट्स दीजिएगा। मैं व्लॉग का आगाज़ कर रही हूँ अपने सुबह के नाश्ते से। सबसे पहले मैंने बच्चों को मिल्क शेक बना के दिया। ये मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। वैसे दूध तो ये बहुत नखरे करके पीते हैं और लेकिन मिल्क शेक आराम से ये इजीली पी लेते हैं। सब मदर्स की यही होती है कि उनके बच्चे अच्छी तरह से खा पी लें, लेकिन वो उनकी पसंद के खाने भी बनाती हैं, सारा कुछ करती हैं कि हमारे जो बच्चे हैं वो हेल्दी फूड डेली इंटेक करें। तो सबकी यही कोशिश होती है कि वो उनकी पसंद का भी रखें और उसमें न्यूट्रिशंस भी ज़्यादा हो। अच्छा, जिस टॉपिक पे मैं आज बात करने जा रही हूँ, ये हमारी पाकिस्तानी 99% फैमिली जो हैं उनका बहुत बड़ा ये अलमिया है कि वो जो अपनी फैमिलीज़ में अपने बच्चों के साथ जो कर रहे होते हैं। तो मैंने बहुत सारी फैमिलीज़ में ऐसे देखा है कि बच्चे फैमिलीज़ में ज़्यादा होते हैं और जो उसमें सबसे बड़ा बच्चा या कोई भी बच्चा बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा होता है। अच्छा, मुझे उन वालिदैन की बात बड़ी पसंद आती है, जो वालिदैन कभी भी अपनी औलाद को सेविंग अकाउंट समझकर नहीं पालते हैं। वो कभी भी अपने बच्चों के दिमागों में ये बात नहीं भरते हैं कि वो बच्चे जिनको वो दुनिया में लाए हैं, उनको पालना उनकी ज़िम्मेदारी यानी कि उनके बच्चों की ज़िम्मेदारी है। और ये ज़रूरी भी नहीं होता कि ये जो घर के किसी बड़े बच्चे के साथ इस तरह से हो रहा हो या फिर हमेशा लड़के के साथ ही हो रहा हो। ये किसी भी बच्चे के साथ हो सकता है, लड़की के साथ भी, किसी छोटे बच्चे के साथ भी ये हो सकता है। और माँ बाप ये अच्छे तरीके से ये जानते होते हैं कि हमने किसको दबाना है और किस बच्चे को अपना हथियार बनाना है। वो ब्रेन वॉशिंग इस हद तक कर देते हैं कि उस इंसान को, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है जिस पे वो अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी डाल रहे होते हैं, तो वो उसको ऐसे लगता है अपनी ज़िंदगी के लिए जैसे मेरे लिए जीना कोई जुर्म है। अपनी खुशी के लिए कुछ करना बहुत बड़ा जुर्म समझते हैं अपने के लिए, कि खुश नहीं होना चाहिए, हमें इस दुनिया में सिर्फ दूसरों की ख्वाहिशें पूरी करनी है, उनके लिए जीना है। और जिन बच्चों को वो दुनिया में लाए नहीं होते हैं, इसलिए ऐसा नहीं होता कि बहन भाइयों का प्यार इससे ख़त्म हो जाता है या बहन भाइयों का प्यार नहीं इसके अंदर रहता। लेकिन सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी होती है। छोटे बहन भाई बड़े बहन भाइयों की ज़िम्मेदारी नहीं होते। ये या तो मैं किसी एक छोटे या बड़े की बात नहीं कर रही, ये मैं उसकी बात कर रही हूँ जिसके ऊपर वालिदैन जो है अपनी सारी ज़िम्मेदारियाँ डाल के और ख़ुद अपनी ज़िम्मेदारियों से फ़ारिग होके बैठ जाते हैं। और ये इसलिए होता है कि ऐसे लोगों के दिमाग इस हद तक वाश कर दिए जाते हैं कि उन्हें लगता है कि जो मूवी उनकी लाइफ में चल रही होती है, जो सीन चल रहा होता है, यानी जब बड़ा बहन है, बड़ा भाई है, ये हो रहा होता है, तो वो ऐसे समझ रहा होता है कि जो मैं कुर्बानियाँ दे रहा हूँ ना, उसको देख के ये लगता है कि वो अपने आप को बहुत बड़ा अजीम इंसान समझ रहा होता है या फिर वो अब एक हीरो बना हुआ होता है। हालांकि होता ऐसे है कि मरने के बाद इन लोगों की कब्र पर कोई फातिहा पढ़ने नहीं आता। पैसा बंद, दुकान बंद, कहानी ख़त्म। पहली बात जो ये होती है, जो मैंने देखी है, कि या तो इनकी कोई फैमिली बनने नहीं दी जाती है, ना ही लड़के की ना ही लड़के की, जिन पर वो अपना सारा दबाव डाल के बैठे होते हैं। जो वो लड़का या लड़की जो इस चीज़ का शिकार होते हैं, उनकी कोई फैमिली बन नहीं पाती है क्योंकि वो अपने आप को, अपने माइंड को इतना स्टेबल नहीं कर पाते हैं किसी चीज़ के लिए। तो कंसंट्रेशन नहीं दे पाते हैं, अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाते हैं, क्योंकि उनके माइंड में ये होता है कि हमने अपने लिए नहीं जीना, हमने अपने बहन भाइयों के लिए जीना है। और गलती से अगर उनकी कोई फैमिली बन भी जाती है, तो उसमें से ज़्यादा सफ़र कौन कर रहा होता है? उसमें से ज़्यादा सफ़र उनके बहन भाई नहीं कर रहे होते। कौन कर रहा होता है? उनके बच्चे। अच्छा, मैंने एक जगह पे पढ़ा था कि जो ज़िंदगी के हसीन लम्हात होते हैं वो वापस कभी नहीं आते, लेकिन अच्छे लोगों से ताल्लुकात और इनसे अच्छी वाबस्ता यादें जो है ना, वो हमेशा हमारे दिलों में ज़िंदा रह जाती। और लोग जो होते हैं वो इतना सब कुछ करने के बाद इस तरह से माफ़ी मांग रहे होते हैं अपनी गलतियों की, कि जो हमने किया वो माफ़ कर दिया जाए हमें। लेकिन वो ये नहीं सोच रहे होते कि वो जो उन्होंने अपनी रवैये उनके जो माइंड में डाल दिए जाते हैं वो कभी निकल नहीं सकते। और गलती, माफ़ी हमेशा गलती की होती है, और जो ज़्यादती की होती है,
جو ان کا صرف اور صرف مکافاتی عمل ہوتا ہے. کیونکہ اگر ہم لوگ معاف بھی کر دیتے ہیں لیکن وہ ہے نا کہ جو مومن ہے وہ ایک سراغ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا. ہم جو لوگ ہیں وہ اپنے ارد گرد بہت سارے رشتوں کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں. حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ہم انسانوں کے ساتھ نہیں رہ رہے ہوتے، ان کے رویوں کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں. ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ ایک جگہ سے جانے کے بعد ہمیں لوگوں کی شکلیں تک یاد نہیں رہتی ہیں، لیکن ان کے ساتھ گزارا ہوا وقت، ان کے رویے ہمیشہ ہمارے ذہن کے کسی کونے میں محفوظ ہو جاتے ہیں. مجھے منٹو کی ایک بات بڑی پسند آتی ہے کہ لوگوں کو مذہب کا اتنا غلط کنسیپٹ دے دو کہ وہ محرومیوں کو اپنی قسمت سمجھنے لگیں، ظلم کو آزمائش سمجھ کر صبر کرنے لگیں، حق کے لیے آواز اٹھانا وہ گناہ سمجھیں، غلامی کو اللہ کی مصلحت قرار دے کر اور قتل کو فوت کا دن معین کر کے وہ سمجھ کر وہ چپ ہو جائیں. آپ کو پتہ ہے کہ جہالت سے زیادہ ایک چیز جو بہت خطرناک ہوتی ہے وہ ہے غلط علم رکھنا. اور ہماری قوم میں بہت سارے لوگوں کے دماغ میں یہ کانسیپٹ ہے کہ ظلم برداشت کرنا صبر کے زمرے میں آتا ہے. اپنے آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھنا، کچھ نہ سمجھنا بھی اپنے آپ کو مٹی سمجھنا، کوئی جیسے گالیاں دے رہا ہو، کوئی بے عزت کر رہا ہو، آپ کو کچھ بھی کہہ رہا ہو، کر رہا ہو، اپنے آپ کو بالکل زیرو کر لینا اور سوچنا کہ دنیا کا کیا ہے کہ ہم نے مر جانا ہے. کبھی کسی نے یہ نہیں سوچا کہ دنیا میں بھیجا کیوں گیا ہے. اور اگر ہم ظلم برداشت کرنا صبر کے زمرے میں آتا ہے تو کفار کے ظلم پر کبھی جنگ کا حکم نہ آتا اور نہ ہی مدد کے لیے فرشتے بھیجے جاتے. اور اچھا ایک بات یہ ہے کہ مسئلہ یہ نہیں ہوتا کہ کسی کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ مصلحتاً اس ٹائم کو، اس موقع کو دیکھ کے وہ چپ ہو جاتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ان کے مائنڈ میں کوئی بات نہیں چل رہی ہوتی، ان کے مائنڈ میں ہر چیز چل رہی ہوتی ہے، وہ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، وہ سن بھی رہے ہوتے ہیں ہر چیز کو، لیکن وہ صرف اور صرف رشتوں بچانے کے لیے نا وہ بالکل چپ کر جاتے ہیں کچھ ٹائم تک. لیکن جب چپ کرنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے تو ہم لوگ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ انسان بالکل اب وہ چیز جو ہوتا ہے نا وہ اس رشتوں کو بالکل ختم کر دیتا ہے کہ میں سنتا رہوں اور اس کے مائنڈ میں وہ باتیں ایسی بیٹھ جاتی ہیں کسی نہ کسی کونے میں جا کے، پھر اس کا رشتوں سے دل بھر جاتا ہے. ایک اور بات ہے، کچھ لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن اگر ان کو لگتا ہے کہ ان کی کوئی سیلف رسپیکٹ ہی نہیں ہے تو گو اہیڈ. اگر آپ گالیاں کھاؤ، آپ بے عزتی کروا لو، کوئی مسئلہ نہیں. ہر مسئلہ وہاں سے شروع ہوتا ہے. اور جب اس طرح کے لوگ انسان کے آگے جھک جاتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ ہم تو بالکل مٹی ہیں، پاؤں کی دھول ہیں، ہمیں بس رگڑو. اگلے انسان کو یہ آئیڈیا ملتا ہے کہ وہ سب کے ساتھ ایسا کرتا ہے اور ہر کسی کے ساتھ وہ آئندہ ایسا ہی کرے گا. میرا جو ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے کہ انسانوں کے ساتھ نہیں بلکہ ان کے رویوں کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ جس قوم کے سارے گناہ چھوٹے سے وظیفے پڑھنے سے معاف ہو جائیں وہ ڈھیروں ثواب بھی ملے. اس قوم کو کیا ضرورت پڑی ہے اپنے کردار کو بہتر کرنے کی، لیکن یہ یاد رکھیں کہ قرآن کے مطابق اعلیٰ کردار اور اعمال والے ہی کامیاب ہوں گے. وظیفے پڑھ کے گناہ بخشوانے کا عقیدہ قرآن پاک میں نہیں ہے. اسی لیے کسی کا حق نہ کھائیں اور نہ ہی کسی کا دل توڑیں. ملاوٹ نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، دھوکہ بازی نہ کریں. جب 2 منٹ کے وظیفوں سے 70 سال کے گناہ معاف ہو رہے ہوں تو اس ہجوم کو اپنی اخلاقیات اور اعمال درست کرنے کی کیا ضرورت ہے. تھوڑا نہیں، اپنی ذہنیت کا مکمل علاج کیجیے. اور ایک جگہ میں نے پڑھا تھا کہ لوگوں نے ایسا خدا دریافت کر رکھا ہے جسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. لوگوں کو ایک ایسا رسول ہاتھ آ گیا ہے جو صرف اس لیے آیا تھا کہ ان کی ساری بدعمالیاں کے باوجود ان کا یقینی اور حقیقی سفارشی بن جائے گا. لوگوں کو آخرت مل جائے گی جو جنت میں. صرف لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جنت صرف ان کے اپنے لیے اور جہنم وہ دوسروں کے لیے، مگر یہ فریب کا کاروبار صرف تب تک ہے جب تک خدا ظاہر ہو کر اپنے انصاف کا ترازو نہ کھڑا کر دے. آج آپ نے بہت ساری ریسیپیز بھی دیکھی اور میری بہت ساری باتیں بھی سنی. تو میں نے یہ چٹنی بنائی تھی تو یہ میں فریز کر کے رکھ دیتی ہوں. مطلب جب دھنیا پودینہ وغیرہ آ جاتا ہے اکٹھا، کیونکہ یہاں سے ملنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے نا، تو پھر جب مجھے مل جاتا تو پھر میں اسی طرح سے سیو کر کے اس کو نا فریز کر کے رکھ دیتی ہوں، تو اس سے ٹائم اچھا گزر جاتا ہے ویسے میرا. اس کے بعد پھر میں یہ سوچتی رہتی ہوں کہ جو بچوں کے لیے ایسی کیا چیز بنائی جائے، اگلے دن کے لیے کیا کروں. پھر ابھی میں جب وائس اوور کرنے کے لیے بیٹھی تھی تو مجھے 101 کام یاد آ رہے تھے کہ میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے، لیکن میرا
جو ولاگ تھا کافی دنوں سے پینڈنگ جا رہا تھا، تو میں نے کہا کہ پہلے میں نے وائس اوور کرنی ہے، اس کے بعد پھر جو ہے وہ میں دوسرا کام کروں گی۔ آئی ہوپ سو آپ کو میرا ولاگ بہت اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا بہت انتظار رہے گا۔ تو جو میں نے اس دن بنائے تھے وہ میں نے پاستا بنایا تھا، کیونکہ پاستا جو ہے نا وہ میرے بچوں کو بڑا پسند ہے پاستا، اور وہ شوق سے کھا بھی لیتے ہیں۔ لیکن کبھی میں اس کو قیمے کے ساتھ بنا لیتی ہوں، کبھی چکن کے ساتھ بنا لیتی ہوں۔ تو اس طرح سے سمپل پاستا بوائل کر کے چکن کے اندر میں نے بنایا تھا، کیونکہ اس ٹائم پہ میرے پاس چکن تھا۔ یہ میں نے اس کے اندر تھوڑی سی سویا ساس اوریگانو مکس کی، اور اسی طرح سے نمک اور کالی مرچ میں نے اس کے اندر ایڈ کی تھی۔ میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ وغیرہ کچھ بھی ایڈ نہیں کیا تھا، کیونکہ میرے پاس اس وقت اویلیبل تھا ہی نہیں، میں نے بنایا ہی نہیں تھا۔ تو یہ بچوں نے شوق سے کھایا تھا، اور ابھی بھی مجھے لگ رہا ہے تھوڑا سا پڑا ہوا ہے۔ بس یہی اس کے اوپر اینڈ پہ میں نے بس چیز ڈال دی تھی، کیونکہ میرے پاس دوسری نہیں تھی، تو یہ والی تھی، برگر والی تھی، اور میں نے اس کے اندر یہ ڈال دی تھی۔ ملیں گے اگلے ولاگ میں۔ اللہ